السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سنبل ضیاء۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ شہداد پور سے جے این نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف سید عثمان علی کی رپورٹ کے مطابق ڈیموکریٹ سندھ پاکستان کراچی ڈویژن کی جانب سے وطن عزیز پاکستان کی 77ویں جشن آزادی کے موقع پر مرکزی چیئرمین خالد ظہور بیگ کی قیادت میں مزار قائد پر سرکاری اعزاز کے ساتھ پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ فاتح خوانی کے بعد نیول دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ بعد ازاں ڈویژنل آفس پر جشن آزادی کا کیک کاٹا گیا، جس میں مہمان خصوصی مرکزی چیئرمین خالد ظہور بیگ کے علاوہ وائس چیئرمین ایس ایس پی ریٹائرڈ جہانگیر مغل، مرکزی اعزازی صدر جمال مغل، صدر کراچی وسیم مرزا، نائب صدر خالد احمد بیگ، اشفاق بیگ، جنرل سیکرٹری ادران بیگ، سیکرٹری اطلاعات ماجد مرزا، مرکزی سیکرٹری اطلاعات عبد الحمید کشمیری، مغل ضلع کورنگی کے نائب صدر رحیم بیگ، اعزازی مہمان محمد اکرم راجپوت، عبد الحمید مغل، شہداد پور کے صدر ارشد بیگ، عمران بیگ، طیب بیگ، عابد بیگ، عنایت خان، مغل یوتھ کے وقاص علی خان، حسیب بیگ، منیب بیگ، آفاق بیگ کے علاوہ ہاشم خان، حنیف مغل اور کراچی کے مختلف اضلاع سے آئے ہوئے کثیر تعداد میں مغل نوجوانوں، مغل احباب نے شرکت کی۔ چیئرمین خالد ظہور بیگ نے کہا کہ آج مغل قوم کی شان، مغل نوجوانوں کا جذبہ دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ یہی جذبہ جاری رکھنے اور دی مغل سندھ کا پیغام 5 کروڑ مغلوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے۔ پورے ملک میں 100 سے زیادہ مغل تنظیمیں چل رہی ہیں، مگر ملک بھر میں غریب مسکین مغل بھائیوں کے دکھ سکھ میں صرف دی مغل سندھ نمایاں طور پر شامل ہیں۔ ہم نے 2 سال میں اپنے کام اور قوم کی خدمت اور منفرد ایجنڈا کے بنیاد پر 10-15 سال سے زیادہ پہلے سے چلنے والی تنظیموں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ آپ کا ہر مسئلہ میرا مسئلہ ہے۔ قوم کے ہر شخص کے سوشل ایشوز میں مدد کے لیے میں 24 گھنٹے حاضر ہوں۔ آپ ہمارے ہاتھ مضبوط کریں، ہم قوم کو مضبوط کریں گے۔ پروگرام کے اختتام پر وسیم مرزا کی جانب سے پرتکلف عشائیہ دیا گیا۔